उन्होंने जिस अंदाज से गुफ्तगू की बिलखुसूस कायद जमीयत सरबराह PDM हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में जिस अतक अमेज़ अंदाज में और तौहीन अमेज़ अंदाज में उन्होंने ज़ातियात पर कीचड़ उछाला है, उस हवाले से हम चाह रहे थे कि हम अपना मौक़िफ़ आपके सामने रखें। आप जानते हैं कि जमीयत ने हमेशा मुस्बत तनकीद का बड़े शादा दिली के साथ उसको कबूल भी किया है, उसको तस्लीम भी किया है। सियासी रहनुमाओं पर और सियासी जमातों पर तनकीद कोई खिलाफ फितरत बात नहीं है, हम भी समझते हैं। और पाकिस्तान की कौमी सियासत, कौमी क़यादत जो है, उनमें से चाहे जमीयत उलमा इस्लाम हो या कोई भी पार्टी, कोई क़यादत गलतियों से मुबर्रा नहीं है। हम अपनी क़यादत को फरिश्ता नहीं समझते, इंसान समझते हैं। लेकिन अगर पॉलिसियों पर इख्तलाफ किया जाए, उनके जमात के काज और नज़रिए और सोच पर इख्तलाफ किया जाए तो ये तो काबिल कबूल है। लेकिन अगर कोई अपनी सियासी नाकामियाँ छुपाने के लिए अपने सियासी मुखालिफिन की किरदार कुशी पे उतर आए, ज़ातियात पे उतर आए, तो जमीयत उलमा इस्लाम ने ज़ातियात की सियासत ना पहले की है, ना अब करती है, और ना इसकी किसी को इजाज़त देती है कि वो घटिया अखलाक से घिरी हुई और इंतहाई तौहीन अमेज़ गुफ्तगू हमारी क़यादत के हवाले से कोई करे तो हम इसको कबूल नहीं करते, नाकाबिल बर्दाश्त है और उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। कौमी सियासत में बदतमीज़ी, बद अखलाकी, बद लिहाजी को PTI ने फ़रोग़ दिया है, जो किसी भी तरह मुल्की सियासत के लिए, आने वाली नस्ल के लिए बेहतर नहीं है, ना मुल्क के लिए ना कौम के लिए। जो लोग बद अखलाकी की, बद तहज़ीबी की सियासत करते हैं वो मुल्क और कौम के खैर खा कभी नहीं हो सकते। सरवर खान साहब का कायदे जमीयत के बारे में तौहीन में बयानबाजी करना ये इस बात की अक्कासी है कि सरवर खान साहब अखलाकी दिवालियापन की इंतहाओं को छू रहे हैं। उनके पास अपना किरदार नहीं है, ना उनके अपने लीडर का, जिसको वो अपना लीडर मानते हैं, उनका किरदार, ना खिदमात कि वो कौम के सामने अपना किरदार और अपनी खिदमात पेश कर। अपने मनफी किरदार को और नाकामियों को छुपाने के लिए वो अपने सियासी मुखालफिन को हदफ तनकीद बनाते हैं और आवाम के हकीकी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए मुखालफिन को गालम गलौज करते हैं। ये एक ऐसे रहनुमा को जो 85 से अब तक पार्लिमान का हिस्सा रहा है, अगरचे वो खाना बदोश रहे सियासी तौर पे, 85 से अब तक उनका अपना किरदार क्या है वो भी आपके सामने आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं। जिनका अपना सियासी किबला नहीं है वो एक ऐसे मुसलमान कौमी दीनी रहनुमा के बारे में अतक अमेज़ गुफ्तगू करे तो उसका मतलब ये है कि वो उनको गुमराह कर रहे हैं। आज वो इक़्तिदार में, उन्हें अपनी कारगुजारी और कारकर्दगी अवाम के सामने रखनी चाहिए। सिर्फ सरवर खान साहब का नहीं, पूरी PTI का ये अलमिया है कि अपनी नाकामियाँ छुपाने के लिए पिछले हुक्मरानों को गालम गलौज करना, उनको इल्ज़ाम देना, ये बहरहाल एक काबिल अफसोस, काबिल मज़म्मत और नाकाबिल कबूल है। हम JUI तहसील टेक्सला ही नहीं बल्कि सूबाई सतह पर सरवर खान साहब के इस लबो लहजे का भरपूर जवाब देगी और सरवर खान साहब को मुतनब्बा करती है JUI वो अपनी ज़बान को कंट्रोल दे, लगाम में रखे, लगाम दे उसको। अगर उन्होंने अपनी इस ज़बान पर
کنٹرول نہ پایا تو یہ یوائی راست اقدام کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ ایک طرف قائد جمعیت جن کا قومی کردار آپ کے سامنے ہے، جمہوریت کی پاسداری کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے، نہ صرف قائد جمعیت کا کردار بلکہ ان کے آباء و اجداد کا، قائد جمعیت کا خاندان جدی پشتی جید علماء کرام اور جید عالم دین، ان کے دادا جی خود والد گرامی حضرت مفتی مامون رحمۃ اللہ علیہ، جو نہ صرف ہمارے ملک کے بلکہ قومی سطح کے قومی اور دینی رہنما تھے، جید عالم دین تھے اور آئین پاکستان کے خالق تھے، ملک کی تحریکوں کے سربراہ گزرے ہیں، خود مولانا صاحب اور ان کی اولاد جید عالم دین ہے، اور ملک کے لاکھوں علماء کی ان کو تائید اور لاکھوں دینی کارکنوں کی، نظریاتی کارکنوں کی ان کو تائید حاصل ہے، اور وہ آج بھی اپنے والد مرحوم کا مشن اس پہ کاربند ہے۔ ان کے کردار روز روشن کی طرح ان کا کردار واضح ہے، محض سیاسی اختلاف کی بنیاد پر ان کی کردار کشی کرنا انتہائی قابل مذمت ہے۔ جن کا اپنا کردار نہیں ہے، جن کا کردار اپنا کردار اور جن کے لیڈر کا کردار لاس اینجلس سے لے کر ڈی چوک تک اور ڈی چوک سے لے کر ایوان وزیر اعظم تک، ایوان وزیر اعظم سے لے کر ایوان صدر تک اور گورنر ہاؤس تک تعفن پھیلایا ہوا ہے، اور جن کا دعویٰ تھا ایوان صدر اور ایوان وزیر اعظم کو اور گورنر ہاؤس کو یونیورسٹیوں میں بدلنے کا، آج ان مقدس قومی اداروں میں حریم شاہ جیسی فحاشائیں ان کا مسکن بن چکی ہے۔ ہمارے قومی اداروں کی توہین کی جا رہی ہے۔ ملک پر ایک مذکّر خیز مسخروں کی حکومت چاہیے۔ عوام کے مسائل حل کرنا تو دور کی بات ہے، ملک کو جام کر کے رکھنا۔ زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس شعبے میں انہوں نے کوئی کارگزاری دکھائی، 0/0، اور عوام سے منہ چرانے کے لیے ان کے پاس آسان فارمولہ ہے کہ پچھڑوں کو گالیاں دیتے ہیں۔ یہ توہین آمیز رویہ یہ ناقابل برداشت ہے، اس کو ہم کسی صورت برداشت نہیں کرتے، اس کی شدید ترین مذمت کرتے ہیں۔ آپ صحافی حضرات، بزرگ دوست احباب، آپ سے بھی گزارش ہے کہ صحافتی اصولوں کی پاسداری کرتے ہوئے جب کوئی اس طرح کا مسخرہ اور سیاسی ہونا، بلکہ میں اسے کہوں کہ سیاسی خانہ بدوش، وہ اس طرح کی اخلاق سے گری ہوئی ولگر گفتگو کرے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو مینوہان قومی اخبارات کی زینت بنائیں۔ اس کا مفہوم اور مطلب تو آپ بیان کریں، لیکن مینوہان انہی الفاظ کو آپ جب نقل کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برائی کو فروغ دینے میں ہم بھی لاشعوری طور پہ اس کا شریک ہو رہے ہیں۔ میں قطعاً یہ نہیں کہتا کہ کسی کا جو اظہار خیال ہے اس پر قدغن ہونی چاہیے، جو وہ کہے اس کو چھاپیں، لیکن کم از کم گالم گلوچ تو نہ چھاپیں۔ آج میں اگر واقعی منسٹر ہوں اور میں طاقت کے نشے میں، اقتدار کے نشے میں مست ہو کر اپنے مخالفین کو بدلیازی اور بدکلامی کروں، ان کی ماں بہن کی عزت تار کروں، ان کا کردار، ذاتی کردار پر چوٹ کروں، کیا یہ مجھے زیب دیتا ہے؟ اور ایسا شخص جو اپنے آپ کو پارلیمان کا حصہ قرار دیتا ہے، ایک طویل عرصے سے سیاست کو جنہوں نے کاروبار
اور ذاتی مفادات سمیٹنے کے لیے اپنا وتیرہ بنایا ہوا ہے. کم از کم قوم کے لیے کوئی اخلاق کا نمونہ تو چھوڑے. کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک قومی سطح کا رہنما وہ اس طرح کی گفتگو کرے اپنی نااہلیت چھپانے کے لیے. موصوف جب وزیر گیس اور پیٹرولیم بنے تو ان کے وہاں نااہل ثابت ہوئے تو ان کو کک آؤٹ کیا گیا. وہاں سے ان کو وزارت ہوابازی سونپی گئی اور اس کا جو اثر کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پوری دنیا میں پی آئی اے کو گراؤنڈ کرا دیا گیا اور اسی ملک میں ہمارے قومی ایئر لائن اس کا وقار خاک میں ملا دیا ہے. یہ تو ان کی کارگزاری ہے. خود ان کا لیڈر عام فہم سے الفاظ خاتم النبیین، روز قیامت، روحانیت یہ ادا نہیں کر سکتے اور بنے پھرتے ہیں مفتی اور عالم. موصوف خود جس تقریب میں قائد جمعیت پر تنقید کر رہے تھے، قدرت کا انتقام دیکھے، اسی تقریب میں اللہ نے ان سے سورۃ الناس جو عام سورت ہے بچے کو یاد ہے، قرآن پاک کی سورت چھوٹی سی سورت وہ صحیح پڑھ اور لگا رہے ہیں مفتی بن کر.